أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت ہی رحم والا ہے. الحمد لله رب العالمين. سبھی تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو عالمین کا پالنے والا ہے, پوری دنیا کا پالنے والا ہے, سنسار کا پالنے والا ہے. الرحمن الرحیم, وہ بڑا رحمان اور نہایت ہی رحم والا ہے. مالک یوم الدین, وہی روز قیامت کا مالک و مختار بھی ہے. ایاک نعبد وایاک نستعین. اے پروردگار, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تجھی سے مدد چاہتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم. اے پروردگار, تو ہمیں صراط مستقیم پر قائم رکھ. صراط الذین انعمت علیہم, ان کا راستہ جس پر آپ کی رحمت نازل ہوئی ہو اس پہ قائم رکھنا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, نہ کہ ان کا راستہ جس پر آپ کا غضب نازل ہوا ہو. صدق اللہ العلی العظیم.